غذائیت سے بھرپور آلو وٹامنز اور مدنیات کا ایک اچھا ذریعہ ہے، بشمول وٹامن سی، وٹامن بی 6، پوٹیشیم اور مینج۔ یہ غذائی اجزاء مختلف جسمانی افعال کے لیے ضروری ہیں۔ غذائی ریشہ، آلو میں غذائی ریشہ ہوتا ہے جو ہاضمے میں مدد کرتا ہے، مموریت کے احساس کو فروغ دیتا ہے اور خون میں شکر کی سطح کو منظم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ توانائی کا ذریعہ وہ کاربوہائیڈریٹس کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ جسمانی سرگرمیوں اور دماغی کام کے لیے توانائی فراہم کرتے ہیں۔ چربی میں کم، آلو قدرتی طور پر چکنائی اور کولیسٹرول میں کم ہوتے ہیں۔ یہ ان لوگوں کے لیے ایک صحت مند انتخاب بناتے ہیں جو اپنے وزن اور دل کی صحت کو سنبھالنا چاہتے ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹس سے بھرپور آلو میں فلیوونائڈز اور کروٹینز جیسے اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو آکسیڈیٹیو تناؤ سے لڑنے اور دائمی بیماریوں کے خطرے کو کم کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ بلڈ پریشر ریگولیشن، آلو میں پوٹیشیم کی زیادہ مقدار بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں مدد کر سکتی ہے، ممکنہ طور پر ہائی بلڈ پریشر اور فالج کے خطرے کو کم کرتی ہے۔ ہاضمے کی صحت، آلو میں موجود فائبر آنتوں کی باقاعدہ حرکت کو فروغ دینے اور آنتوں کے فائدہ مند بیکٹیریا کو کھلا کر صحت مند آنتوں کی حمایت کرتا ہے۔ جلد کی صحت، آلو میں موجود وٹامن سی کولیجن کی پیداوار میں اہم کردار ادا کرتا ہے جو جلد کی لچک اور زخم بھرنے کے لیے ضروری ہے۔ ہڈیوں کی صحت، آلو میں فاسفورس اور میگنیشیم سمیت کئی معدنیات پائے جاتے ہیں جو کہ مضبوط اور صحت مند ہڈیوں کو برقرار رکھنے کے لیے اہم ہیں۔ وزن کا انتظام، ان کے کاربوہائیڈریٹ مواد کے باوجود آلو صحت مند طریقے سے تیار ہونے پر وزن کے لحاظ سے ایک غذا کا حصہ بن سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ابلے ہوئے یا سینکے ہوئے آلو تلی ہوئی آپشنز کے مقابلے میں کیلوریز میں کم ہوتے ہیں۔ ورسٹائل کھانا پکانے کا جزو، آلو ناقابل یقین حد تک ورسٹائل ہوتے ہیں اور اسے مشر آلو سے لے کر سوپ، سلاد اور مزید بہت سی ڈشوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ قابل استطاعت، آلو عام طور پر سستی اور قابل رسائی ہوتے ہیں جو انہیں آپ کی خوراک میں غذائیت شامل کرنے کا ایک سرمایہ کاری مؤثر طریقہ بناتے ہیں۔ علمی فعل، آلو میں پایا جانے والا وٹامن بی 6 دماغی صحت اور علمی افعال کے لیے اہم ہے۔ سوزش میں کمی، کچھ مطالعات سے پتہ چلتا ہے کہ آلو کے عرق میں سوزش کے اثرات ہو سکتے ہیں۔ ممکنہ طور پر سوزش کی حالتوں میں مبتلا افراد کو فائدہ پہنچاتے ہیں۔ دل کی صحت، جب صحت مند طریقے سے تیار کیا جائے تو آلو اپنے فائبر اور پوٹاشیم کے مواد کی وجہ سے دل کی صحت مند غذا کا حصہ بن سکتے ہیں۔ ترغیب، آلو میں ترپتی کا انڈیکس زیادہ ہوتا ہے، یعنی وہ آپ کو مکمل اور مطمئن محسوس کرنے میں مدد کر سکتے ہیں جس سے کیلوریز کی مجموعی مقدار کم ہوتی ہے۔ مدافعتی معاونت، آلو میں موجود وٹامن سی اور دیگر اینٹی آکسیڈنٹ صحت مند مدافعتی نظام کو سہارا دیتے ہیں۔ ہاضمے کو آرام، ابلے ہوئے آلو پیٹ پر آسان ہوتے ہیں اور ہاضمے کی تکلیف کو دور کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ گلوٹین سے پاک، آلو قدرتی طور پر گلوٹین سے پاک ہوتے ہیں جو انہیں سیلیک بیماری یا گلوٹین کی حساسیت والے لوگوں کے لیے موضوع بناتے ہیں۔ ایتھلیٹک کارکردگی، آلو میں موجود کاربوہائیڈریٹ کھلاڑیوں اور فعال افراد کے لیے توانائی کا فوری ذریعہ فراہم کر سکتے ہیں۔ آلو کو متوازن غذا میں شامل کرنے سے مجموعی صحت اور تندرستی میں مدد مل سکتی ہے۔ تاہم یہ ضروری ہے کہ انہیں صحت مند طریقے سے تیار کریں اور استعمال کریں، ضرورت سے زیادہ بھوننے سے گریز کریں اور ان کے فوائد کو زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے مکھن اور پنیر جیسے زیادہ کیلوری والے ٹاپنگز شامل کریں۔